الحمد لله رب العالمين، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الصناع كما كان حقه، بعد خدا بزرگ توي قصہ مختصر، بہت ہی مختصر سی میری کہانی ہے، بہت ہی مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے، نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد اسیاں میری مسترد ہو گئیں، اور مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی، جہاں سے پڑھو وہیں سے دو صدا، کہ سرکار سنتے ہیں سر آئینہ سنتے ہیں بسے دیوار سنتے ہیں، اور میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمینی کے، پکارو چاہو جتنی بار وہ ہر وار سنتے ہیں، اور مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، میرا ایمان ہے کہ وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، میرا ایمان ہے کہ وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں۔ پی نصیر الدین نصیر فرماتے ہیں کہ چھڑ جائے جس گھڑی شہ کون و مکاں کی بات، چھڑ جائے جس گھڑی شہ کون و مکاں کی بات، پڑھیے درود چھوڑیے سارے جہاں کی بات، اور میں نعت ان کے آستاں پہ پڑھوں جھوم جھوم کر، یا رب وہیں پہ جا کے کہوں اے جہاں کی بات، اور شہر نبی کی یاد نے تڑپا دیا ہمیں، تم نے نصیر آج سنا دی کہاں کی بات، کہ جناب آمنہ اٹھی بلائیں لینے کو، جو سر پہ تاج اپنا وہ شفاعت کا سجا کے چلے، اور ان کا فخر خود آئے سمیمہ کو، کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے، اور نصیر ان کے سوا کون ہے اب رسول ایسا، جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے۔